نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً میری امت میں کچھ ایسے لوگ ضرور پیدا ہوں گے جو زناکاری، ریشم کا پہننا، شراب نوشی اور گانے بجانے کو حلال بنا لیں گے۔ پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے، اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔